अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू के हर इम्तिहान में ग्रामर से मुताल्लिक आने वाले सवालात के नमूने के साथ कवायद ग्रामर के सीरीज के इस तीसरे वीडियो में आपका पुरजोर इस्तकबाल और स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने बताया था कि बनावट के लिहाज से, आवाज के लिहाज से हुरूफ की दो किस्में हैं, या तो मुफरद या मुरक्कब। मुफरद उन हुरूफ को कहते हैं जो एक आवाज की एक शक्ल हो, जैसे ये एक आवाज की एक शक्ल है तो अलिफ बे से लेके ये तक के हुरूफ को मुफरद कहेंगे, और अगर दो आवाज की एक शक्ल हो तो उसे मुरक्कब कहेंगे। जैसे बे जोड़ है, ये दोनों मिला करके हो जाता है भे, तो ये दो आवाज है, दो सादा आवाज की एक शक्ल है, इसीलिए इसको मुरक्कब कहेंगे। तो इससे पहले के वीडियो में हमने ये बताया कि मुफरद और मुरक्कब ये हुरूफ की दो किस्में हैं। आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि उर्दू के हुरूफ तहज्जी में मुफरद हुरूफ का असल माखज़ और बुनियाद क्या है। तो आइए असल वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि पूरी बात को समझने के लिए वीडियो को जरूर आखिर तक देखिए, और अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। हौसला अफजाई के लिए लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए, और शुक्रिया के साथ अपने नदवी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए असल वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं, ये 28 हुरूफ के 8 मजमुए हैं, जिनको मशहूर ये है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इब्रानी जबान के 28 हुरूफ को इब्रानी जबान के 8 बामाना कलमे में जमा करने का काम किया। इसीलिए इस पूरे मजमुए को अबजद इदरीसी कहा जाता है। पूरे मजमुए के हुरूफ को पहले लफ्ज ही के जरिए से मौसूम किया जाता है, और अबजदी हुरूफ भी इसे बोल दिया जाता है। और चूंकि इस मजमुए में हुरूफ की इस तरह तरतीब रखी गई है कि इससे हिसाब का निकालना या किसी तारीख वगैरह को बताना आसान भी है, इसीलिए इसे हिसाब अबजदी वगैरह भी कहते हैं। 28 हुरूफ के 8 कलमे के मजमुए के 3 नाम हुए अबजद इदरीसी, क्योंकि इदरीस अलैहिस्सलाम ने जमा करने का काम किया, और अबजदी हुरूफ यानी पहला मजमुआ अबजद है, उसी के नाम से पूरे मजमुए में मौजूद 28 हुरूफ को अबजदी हुरूफ बोल देते हैं। और तीसरा, चूंकि इससे हिसाब किताब मालूम होता है, इसीलिए इसको हिसाब अबजदी भी कह देते हैं। तो चूंकि 3 जबानों से बनी हुई है, अरबी, फारसी और हिंदी, तीनों जबान और भाषा की सबसे छोटी इकाई यानी हुरूफ उर्दू जबान में पाए जाएंगे। ये तो फितरी और स्वाभाविक बात है कि जब उर्दू 3 जबानों से मिलकर बनी हुई है, तो तीनों जबान की सबसे छोटी इकाई यानी हर्फ, अक्षर उर्दू में पाए जाएंगे। तो ये इब्रानी जबान के 28 कलमे के मजमूए जो अरबी जबान के हुरूफ भी कहलाते हैं, इसमें हमजा शामिल कर दीजिए तो अरबी जबान के मुकम्मल हुरूफ 29 हो जाएंगे। तो ये 28 हुरूफ, और इसी में फारसी के 4 हुरूफ जोड़ दिए जाए तो पहले फारसी जबान के 32 हुरूफ पूरे हो जाएंगे, और अगर इसी में 3 हिंदी के हुरूफ भी जोड़ दिए जाए तो उर्दू के कुल 35 हुरूफ हो जाएंगे। पैंतीस हुरूफ हो जाएंगे, और अगर हमजा को इसमें जोड़ दिया जाए तो 36 हो जाएंगे। लेकिन बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह ने हमजा को शुमार ही नहीं किया है। उन्होंने हुरूफ में हमजा ना शुमार करने की वजह भी कवायद उर्दू में लिखा है कि हमजा वाव और ये को खींच के पढ़ने के लिए, जैसे खिला ओ, तो वाव को खींचने के लिए हमजा का इस्तेमाल होता है। खिला ए,
تو یہ کو کھینچ کے پڑھنے کے لیے حمزہ کا استعمال ہوتا ہے، اسی لیے انہوں نے حمزہ کو نہیں مانا ہے، اردو میں حمزہ کو حرف ماننے سے انہوں نے انکار کیا ہے، تو انہوں نے 35 حروف مانا ہے، اور اگر حمزہ جوڑ دے تو 36 ہو جائے گا، اور یہ جوڑ دیا جائے لمبی یہ اگر جوڑ دے اسی کے ساتھ لمبی یہ کو جوڑ دیں تو اب یہ کل 37 حروف ہو جائیں گے، لیکن لمبی یہ پہلے سے نہیں جوڑی گئی تھی، تو چونکہ یہ پہلے اردو میں موجود نہیں تھی، گول یہ سے ہی دونوں کام لے لیا جاتا تھا، جیسے ہلکی اگر لکھنا ہو تو بھی اسی طرح لکھتے تھے، اور ہلکے لکھنا ہو تو بھی اسی طرح لکھتے تھے، گویا کہ اب ہل کے لکھنا ہو تو اس طرح لکھیں گے، اور ہل کی لکھنا ہو تو اس طرح لکھیں گے، یعنی اب کی کتابت میں فرق ہو گئی، پہلے کی کتابت دونوں کے لیے سیم ہی لکھے جاتے، دونوں کی کتابت سیم ہی ہوتی تھی، جیسے ہل کی لکھنا ہو تو بھی گول یہ، ہلکے سے لکھنا ہو تو بھی گول یہ استعمال ہوتی تھی، لیکن بعد میں اس یہ اور اس یہ میں فرق کرنے کے لیے دونوں کی شکل بدل دی گئی اور اس کو بھی داخل کر دی گئی اردو کے اندر، تو اس طرح 37 بھی ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ کے سوال میں عام طور سے جو NCERT کی کتاب ہے اس میں 51 حروف ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 36 مفرد حروف ہیں، اس لیے کہ 15 مرکب حروف ہیں، جس کا آئندہ ویڈیو میں تذکرہ ہوگا۔ تو یہ ہلکی اور ہل کے یہ دونوں ایک جیسی یا کے ساتھ ہی لکھی جاتی تھی، اسی لیے بہت مشہور کہاوت ہے، اس سے کسی امام کی توہین اور ہجو مقصود نہیں ہے کہ کوئی امام صاحب نے اردو کی کتاب میں پڑھتے ہوئے پڑھ لیا کہ ہلکی نماز پڑھانی چاہیے، کتاب میں یوں لکھا ہوا تھا کہ ہلکی نماز پڑھانی چاہیے، چونکہ مقتدی بھی بوڑھے سے بوڑھے لوگ بھی ہوتے ہیں، تو انہوں نے چونکہ دونوں کی کتابت سیم ہوتی تھی، اسی لیے بجائے ہلکی پڑھنے کے انہوں نے پڑھ لیا کہ نماز ہل کے پڑھانی چاہیے، اسی لیے وہ نماز میں ہلنا شروع کر دیے۔ اب کوئی سمجھدار ہوشیار ان سے زیادہ جانکار کوئی مقتدی میں تھا، اس نے ٹوکا امام صاحب آپ نے تو آج ہل کے نماز پڑھایا، تو انہوں نے کہا کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ہل کے نماز پڑھانی چاہیے۔ اس مقتدی نے کتاب منگوا کر دیکھا تو کہا صاحب دونوں کی کتابت ایک جیسی ہوتی ہے، یہ ہلکی ہے ہل کے نہیں ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ پہلے دشواری ہوتی تھی سمجھنے میں، دونوں یہ ایک ہی طرح سے لکھی جاتی تھی، اس کے لیے بھی اور اس کے لیے بھی۔ اب بعد میں آسانی کے لیے اس یہ کو الگ کر دیا گیا، تو اب اس کے ساتھ 37 حروف ہو جاتے ہیں۔ بہرحال یہ 35 حروف اور حمزہ اس کے ساتھ مان لے تو یہ 36 حروف عام طور سے سوال میں آتا ہے، 36 حروف، جیسے آپ کے سوال میں آئے گا کہ مفرد حروف تہجی کتنے ہیں، تو 36 بھی رہے گا، اسی میں 37 بھی رہے گا، اسی میں 38 بھی رہے گا، اسی میں 39 بھی رہے گا، یہ 3 قسم، اور یہ 8واں کے فیروزہ اردو جس میں مولوی عبدالحق کا مضمون ہے اسی میں سوال لکھا ہوا، یہی سوال آتا ہے، تو اب 36 مان لیں، اس میں حمزہ لگا کے 36 مان لیں، حالانکہ مولوی عبدالحق 50 کے قائل ہیں، تو 50 کا مطلب ہے 15 مرکب حروف اور 35 مفرد حروف، تو 36 کے قائل نہیں ہے وہ، اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو وہ 35 اور یہ دیکھا جائے تو یہ 36 مکمل کرنے کے لیے حمزہ اس میں شامل کرنا ہوگا، اگر حمزہ شامل کر لے تو 36 اور یہ شامل کر لے تو 37۔ سوال دونوں طرح سے آتا ہے، عام طور سے صحیح جواب NCERT کی کتاب کے حساب سے اگر دیکھیں تو یہ، اور عام طور سے جو لوگ سمجھتے ہیں کہ 37 حروف حمزہ اور یہ ملا کر کے ہے تو اس کے حساب سے یہ بن جائے۔ اب اس کے نمبرات کو ہم کیسے جانیں، تاریخ کو، حساب کو، جو ہم نے بتایا کہ کہکشاں میں
عطا کاکوی نے اپنے بیٹے کی تاریخ وفات یعنی تاریخ اپنے بیٹے کی موت کی سال کو بتانا ہوا تو انہوں نے حروف کے ذریعے سے بتایا ہے. اب ظاہر ہے حروف کے نمبرات کو جانیں گے جبھی تو ہم اس کی تاریخ کو جان سکیں گے. تو کچھ حروف کے ذریعے یا پورے مصرع کے ذریعے شاعر وغیرہ کسی واقعے کو، کسی کی شادی کے موقع کو، کسی کی شادی کی تاریخ کو، کسی کی پیدائش کی تاریخ کو، کسی کی امیر بننے کی تاریخ وغیرہ کو نقل کر دیتے ہیں. جیسے کہ واحد نظیر نے سابق امیر شریعت حضرت مولانا سید نظام الدین صاحب کے امیر شریعت بننے کے موقع کی تاریخ کو انہوں نے ذکر کیا. تو ہم کسی بھی حرف سے صحیح تاریخ اسی وقت نکال سکتے ہیں جبکہ تمام حروف کے صحیح نمبرات یاد ہوں. اور ان کلمے کے مجموعے میں یہ یاد رکھنا بالکل آسان ہے. پہلے کے 3 کلمے میں پوری 1 دہائی ہو جاتی ہے 1 سے لے کے 10 تک. پھر دوسرے 2 کلمے میں بیچ کی 10 اور 100 کے بیچ کی پوری دہائی مکمل ہو جاتی ہے 20 سے لے کے 90 تک. اس کے بعد آخر کے 3 کلمے میں 100 سے لے کے 1000 تک پوری سنچری پوری ہو جاتی ہے. 100 سے لے کے 900 تک اور لاسٹ میں 1000 تک. یعنی یہ کل حروف کے نمبرات ہوئے. اس کے ذریعے سے کوئی بھی حرف کے ذریعے سے نمبر کا نکالنا، تاریخ کا جاننا بہت آسان ہو جاتا ہے. اس کا استعمال ابھی بتاتے ہیں. پہلے تو یہ جان لیجیے کہ 28 حروف کے نمبرات ہیں اور حمزہ اگر جڑ دیا ہے تو حمزہ کو بھی الف ہی کی طرح مان لیں گے. چونکہ حمزہ الف کا کام کرتا ہے تو حمزہ کا جو نمبر ہوگا، جو الف کا نمبر ہوگا وہی حمزہ کا نمبر ہوگا. اب رہے فارسی کے یہ 4 حروف جو اس میں شامل کر کے، اور ہندی کے 4 حروف جو اس میں شامل کر کے اردو کے 35 حروف بنائے گئے. تو اب یہ فارسی کے حروف کے نمبرات اور ہندی کے لیے جو 3 حرف، ہندی کے جو 3 حرف بڑھائے گئے اس کے نمبر کیسے ہوں گے؟ تو یہ بھی بالکل آسان ہے. اردو کا جیسے پہلے قدیم مصری حروف میں صرف 6 کلمے تھے. یہ 7واں اور 8واں کلمہ اس میں موجود نہیں تھا. پھر بعد میں ان لوگوں نے پچھلے حروف کو دیکھ کر ان کلمات کو بنا لیے. جیسے بے کی طرح سے ہے، سے ایجاد کر لیا. ہے کی طرح خے ہے، خے کو ایجاد کر لیا. پھر دال کی طرح زال ہے تو زال کو ایجاد کر لیا. سات کی طرح زاد ہے، زاد کو بنا لیا. تو کی طرح زو ہے تو زو کو بنا لیا. عین کی طرح غین ہے تو غین کو بنا لیا. یعنی قدیم مصری زبان میں 22 حروف کے مجموعے تھے، بعد میں یہ بڑھایا گیا. تو اسی طریقے سے ہم کو بھی اگر اس کا بڑھانا ہو، فارسی کے حروف اور ہندی کے حروف اس میں جوڑنا ہو، تو اس کے نمبرات ہم کیسے جانیں گے؟ یہ بالکل آسان ہے. جو حرف عربی کے جس حرف کی طرح ہوگا اس کا اتنا ہی نمبر ہوگا. جیسے پے، بے کی طرح ہے تو بے کا نمبر ہے 2، پے کا بھی نمبر 2 ہوگا. جیم کی طرح ہے تو جیم کا نمبر ہے 3 تو اس کا بھی نمبر 3 ہوگا. اسی طرح زے، یہ زے کی طرح ہے تو زے کا نمبر 7 ہے تو اس کا بھی 7 ہوگا. اسی طرح گاف کاف کی طرح ہے تو کاف کا 20 ہے، اس کا بھی 20 ہوگا. اسی طرح ٹے، ہندی کے حروف ٹے کی طرح ہے تو ٹے کا 400 ہے، اس کا بھی 400 ہوگا تو اس کا بھی 400 ہوگا. اسی طرح دال کی طرح ہے، دال کا 4 ہے، اس کا بھی 4 ہوگا. اسی طرح رے کی طرح ہے، رے کا 200 ہے، اس کا بھی 200 ہوگا. اسی طرح تمام حروف کے نمبرات کو نکالنا آسان ہے. عام طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ 786 لکھ دیا جاتا ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کل 19 کلمے ہیں، کل 19 حروف ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں پورا اگر دیکھیں، رے
छोड़ कर रे को डबल सुनने में आता है लेकिन डबल है नहीं वो। असल में अरबी के ज़ाब्ते के लिहाज से अगर शमसी हर्फ से पहले अलिफ लाम आता है तो वो लाम नहीं पढ़ा जाता है बल्कि वो शमसी हर्फ मुशद्दद हो जाता है। तो रे चूंकि शमसी हुरूफ में से है, शमसी हुरूफ भी 14 है और कमरी हुरूफ भी 14 है। एक शेर है उसके लफ्ज का हर पहला हर्फ शमसी है, जैसे तिब सुम्मा सिल रहमन तफिज ज़िफ ज़ा नअम दासु अज़न ज़ुर शरीफन लिल करम। इनमें से हर लफ्ज का पहला हर्फ शमसी है। तो शमसी हर्फ से पहले लाम आता है तो लाम नहीं पढ़ा जाता है। अब कमरी हर्फ से पहले लाम आता है तो पढ़ा जाता है। अब कमरी का मजमुआ हुरूफ है, जैसे इब्गी हज्जका व खफ अकीमा। इन 14 हुरूफ में से किसी भी हर्फ से पहले अलिफ लाम आता है तो लाम पढ़ा जाएगा। तो अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कुल हुरूफ हो गए 19। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बदले में आमतौर से 786 आप खत वगैरह के ऊपर लिखा हुआ देखेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कुल हुरूफ 19 है। 19 हुरूफ के अगर नंबरात को इस हिसाब से आप जोड़ेंगे तो 786 पूरे हो जाएंगे। हमने 19 हुरूफ का नंबर दिया है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19। ये 19 हुरूफ के कुल नंबरात हैं और जोड़ने के बाद 786 आते हैं। इसी तरह आपने देखा होगा 92 भी लिख दिया जाता है, इसी के बगल में 92 भी लिख दिया जाता है। तो ये 92 किसका है? मोहम्मद, लफ्ज मोहम्मद का नंबर होता है। अब लफ्ज मोहम्मद का नंबर जोड़ो तो बहुत आसान है। मोहम्मद का मीम का कितना है? मीम का 40 है। अब 2 मीम है तो 40 80 हो जाएगा। और हे का कितना है? हे का 8 है तो 8 हो जाएगा। और दाल का कितना है? तो 4 है। और ये कुल मिला के 8 4 12 और 92 नंबर हो गया। तो इस तरीके से लफ्ज मोहम्मद की जगह 92 लिख देते हैं। इससे रिलेटेड सवाल किताब में भी मौजूद है। जैसे सवाल नंबर 1 है बागो बहार के आदाद बताइए। सवाल नंबर 2 है मोहम्मद के आदाद बताइए। सवाल नंबर 3 है जो के आदाद बताइए। सवाल नंबर 4 है अरशद किस अदद के बराबर है। सवाल नंबर 5 है अशरफ कादरी किस अदद के बराबर है। तो बिल्कुल आसान है, इसी की रोशनी में हम निकाल देंगे। जैसे बागो बहार का हमको निकालना है तो बे का नंबर हो जाएगा 2 और अलिफ का नंबर हो जाएगा 1 और गैन का नंबर हो जाएगा 1000। बे का फिर नंबर हो जाएगा 2, हे का नंबर हो जाएगा 5, अलिफ का नंबर हो जाएगा 1, रे का नंबर हो जाएगा 200। अब ये कुल मिला के कितने हो गए? इसको जोड़ दीजिए। 1003 और 2 5, अब 1010 और 1011 तो 1211। ये 1211 इसका नंबर हो जाएगा। ठीक है, 1211 ठीक है बाबा। इसी तरह दूसरे को देख लीजिए मोहम्मद। तो मोहम्मद में मीम का हमको पता है, अभी हमने निकाला, मीम का है 40, अब फिर हे का है 8 और फिर मीम का है 40, फिर दाल का है 4। ये कुल मिलाकर ये 1211 है। तो अब ये कुल मिलाकर कितना? 92 होगा। इसी तरीके से जो का नंबर बताना है। जो यहाँ पर लिखा हुआ है जज्जब, जो का नंबर 900 है। जो का नंबर सीधा निकाल लीजिए, जो का नंबर 900 है, इसलिए 900 हो जाएगा। इसी तरह चौथे सवाल को हम देखें तो अलिफ का 1 है, रे का 200 है, शीन का 300 है, फिर दाल का 4 है। तो अब कुल मिलाकर 3 और 2 5 और 1 और 4 5, तो 505। कुल मिलाकर के 505 हो जाएगा। इसी तरह पांचवें सवाल का हम देखते हैं अशरफ कादरी किस अदद के बराबर है। तो इसका देखो, एक अलिफ का 1 है, शीन का 300 है, रे का 200 है, फे का 80 है, काफ का 100, अलिफ का 1, दाल का 4, रे का 200, ये का 10। अगर इस पूरे अदद को जोड़े तो इस तरह देखिए, 2 और 2 4 और 3 7
اور ایک 8، 800 پورے ہو گئے. اس کے بعد چھوٹے چھوٹے اعداد کو جوڑ لیجئے. 880، ایک 81، ایک 82 اور 4 86، یعنی 886. اب 886 میں 10 جوڑ دیجئے تو 896. تو اب یہ کل ہو جائے گا 896. اس طریقے سے کسی بھی مجموعہ حروف، جس مجموعہ حروف کے ذریعے کوئی تاریخ یا سال کو انسان بتاتا ہے وہی مادہ تاریخ کہلاتا ہے. تو ہم کسی بھی مادہ تاریخ کے حروف کو دیکھ کر ہم اس کی تاریخ کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گا تو ضرور لائک اور کمنٹ کیجیے. کسی ایک ویڈیو میں ہم حروف کی مکمل تحقیق کریں گے. ابھی ہم نے امتحان میں آنے والے سوالات کے ایک نمونے کے ساتھ حروف کے بارے میں بہت ساری جانکاری حاصل کی. امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئے گا تو ضرور لائک کمنٹ کیجیے. فقط والسلام اللہ.